بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے ماشاءاللہ جی. میں سمجھبان نہیں ہوں شاست تک میں پیوپلے سے مشاہ جی پرٹی نام ہے جناب. 15 کو حال جائے ٹھیک ہے جناب. میں رقبے تک خود حاضر رہتا ہے ٹھیک ہے ماشاءاللہ. خود ویڈیو بنانا گیا ڈبنگ یا ڈیٹنگ نہ کر رہا ٹھیک ہے ماشاءاللہ. آج بارش ہی پانی نہیں ہے، روزہ بھی ہے گزر جاتا ہے، محنت بھی کر رہے ہیں اللہ کر سی ڈیل بھی بن جا سی. کوئی جگہ بہت زبردست ہے میں چیک کرو، ایگریکلچر لینڈ تو ہے ہی ہے. بجلی لگی سامنے زیر زمین، پانی بھی ٹھیک ہو، میرا موٹر سائیکل کھڑا گیا. تو مزے گلا کہ اس کا فرنٹ بہت بڑا ہے رقبے نا ٹھیک ہے. 5,30,000 پر کنال میرے پائی ریٹ ہو سی مالک نے اخبار ہی سیل ہے ٹھیک ہے. یہ بندے کے نہ ٹھیک ہے جی، میں اس کو لیک دے سکلا ہوں. میں رمضان مہینہ ہے ٹھیک ہے جی، اپنی عادت ہی جھوٹ بول رہا ہوں یہ وہ ٹھیک ہے. یہ مالکان ریٹ ہے تو کوشش کر سو انہیں بھی کرانے نہیں ٹھیک ہے. تو بڑی محنت کرنی ہے تو چینل لازمی سپورٹ کرا کرو، سبسکرائب کرا کرو، شیئر کرا کرو. اس چینل تے جڑی چیز ملسی گارنٹی ملسی انشاءاللہ ٹھیک ہے. کیوں صحیح تو ہونا تے میں کم کرنا پی الحمدللہ. ساری دنیا کو پتہ ہے پریشان کی اج بندے نے ٹھیک ہے. اسا کم کری تعریفاں کدے نہیں کرویں گا یا یہ وہ ٹھیک ہے. یہ چیک کرو 304 تقریباً اس کا فرنٹ 350 فٹ ہے ٹھیک ہے جی. ضلع پنڈی تحصیل گجر خان ہے. باقی ملیں گی ویڈیو جی انشاءاللہ. اوکے، اللہ حافظ، بہت شکریہ.